वेलकम बैक नाज़रीन। पंजाब असेंबली आपको लिए चलते हैं जहां पर इस वक्त वोटिंग का अमल जारी है और उसके बाद वाज़ेह तौर पर कोई सूरत हाल सामने आ सकेगी कि आज पंजाब का तख्त किसके नाम पे आएगा, कौन वज़ीर आला पंजाब बनेगा। आज परवेज़ इलाही और हमजा शहबाज में ये मुकाबला है। वोटिंग का अमल जारी है और इस हवाले से आपको बताएं तो परवेज इलाही को वोट देने वाले मेंबरान स्पीकर के बाईं जानिब रहे हैं, हमजा शहबाज को वोट देने वाले मेंबरान स्पीकर के दाएं जानिब रहे हैं। पीटीआई की तरफ से जैन कुरैशी ने पहला वोट कास्ट किया है। इससे पहले नून लीग ने इस पे एतराज जाहिर किया था कि जैन कुरैशी वोट कास्ट नहीं कर सकते और डिप्टी स्पीकर ने नून लीग की जानिब से यह एतराज मुस्तरद किया और जैन कुरैशी को वोट डालने की इजाजत दी गई, जबकि नून लीग की तरफ से पहला वोट असद खोकर ने कास्ट किया है। काफली के अरकान की जानिब से भी कहा जा रहा है कि उन्होंने भी वोट कास्ट किया है। इतलात के मुताबिक ये बात सामने आई है और पंजाब असेंबली की सूरत हाल के हवाले से आपका अगर है आज दिन भर जो मनाजर सामने रहे, इससे पहले भी यही सूरत हाल रही। बड़ी मुश्किल से सियासी बहरान जो था वो खत्म हुआ था, मगर इस चीज को चैलेंज किया गया। सलीम शेख हमारे साथ मौजूद है, लाहौर के ब्यूरो चीफ, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। सलीम शेख, अपडेट कीजिएगा, इस वक्त क्या सूरत हाल है? वोटिंग का अमल क्या मुकम्मल हो चुका है? मुकम्मल हुआ है, 1 मिनट हुआ है वोटिंग का अमल और इस वक्त जो है वोटों की गिनती जो है वो जारी है और दोनों तरफ से जो है वो वोटिंग की गिनती शुरू की जाती है और दोनों तरफ के जो अरकान असेंबली है उन्होंने ऐवान के अंदर से जो है वो विक्ट्री का निशान बनाया है। पंजाब असेंबली के ऐवान के अंदर मियां अफजल इकबाल जो कि साबिक सूबाई वजीर हैं, मुस्लिम लीग पीटीआई से उनका ताल्लुक है, उन्होंने भी विक्ट्री का निशान बनाया है और नून के जो एमपी हैं सलीम साहिब सिंधु, उन्होंने भी विक्ट्री का निशान बनाया। उनका ये कहना है कि हम जीते हैं, लेकिन जब तक रिजल्ट नहीं आता, काउंटिंग नहीं होती, तब तक जो है वो किसी के बारे में नहीं कहा जा सकता कि कौन जीता है। ताहम जो है वोटिंग का अमल मुकम्मल हो गया है, अब जो है गिनती की जा रही है और दोनों तरफ से जो है वो पोलिंग एजेंट जो एमपीए होते हैं वो गिनती के अमल में वो जो है मामलत कर रहे हैं और गिनती जब मुकम्मल होगी फिर डिप्टी स्पीकर जो कि दोस्त मोहम्मद मजारी हैं वो ऐलान करेंगे कि किसने कितने वोट लिए हैं और कौन वजीर आला पंजाब मुंतखब हुआ है। मैं एक बार फिर अपने नाज़रीन को बता दूं कि इस वक्त जो है पंजाब असेंबली में वजीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए वोटिंग का अमल मुकम्मल हो गया है और गिनती का अमल जो है वो जारी है। जी ठीक है सलीम शेख, क्या प्रोसेस रहेगा? गिनती का अमल जारी, कितना वक्त इसके अंदर लगता है और इसके बाद क्या प्रोसेस होता है? दोनों जानिब से पोलिंग एजेंट बैठे हैं जो गिनती कर रहे हैं, वो फिर क्या लिस्ट जो है वो डिप्टी स्पीकर तक पहुंचाते हैं? जी बिल्कुल, गिनती जो है वो कोई बहुत ज्यादा लंबा मसला नहीं है क्योंकि प्रिंटेड लिस्टें हैं, असेंबली के नाम भी हैं, उसमें तस्वीर भी लगी हुई है और सब जो वोट डाला है उसके वोट के आगे जो है वो निशान लगाया गया है कि एमपीए ने वोट डाल दिया है और कोई बहुत ज्यादा ठीक है सलीम शेख, आपकी आवाज प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंच रही। मैं सवाल ही करना चाहूंगा, पहले तो ये बात कही जा रही थी कि काफ लीग का कोई भी जो रुकन है वो सीट से नहीं उठा वोट कास्ट करने के लिए, क्या इतलात उन्होंने वोट कास्ट किया अपना इसमें? जी बिल्कुल, पहले यही था और काफ लीग के जो अरकान असेंबली हैं उन्होंने बिल्कुल आखिर में अपना वोट डाला है और तमाम जो अरकान असेंबली हैं मुस्लिम लीग काफ के, उनके वोट मुकम्मल हो गए। कोई ऐसा एमपीए नहीं रहा डाला और जो है वोटिंग ठीक है सलीम शेख, आपकी आवाज प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंच पा रही है, आपसे दोबारा राब्ता करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन को यहाँ आगाह करते हैं, पंजाब असेंबली में वोटिंग का अमल मुकम्मल हो चुका है। बिल्कुल आखिर में जाके काफ लीग के जो अरकान हैं उन्होंने वोट कास्ट किया। पंजाब असेंबली में वोटों की गिनती इस वक्त जारी है। दोनों जानिब से जो पोलिंग एजेंट्स हैं वो अंदर मौजूद है असेंबली के अंदर, वो तमाम वोटों की गिनती कर रही है कि कितने वोट किसको पड़े हैं, किसने वोट कास्ट किए हैं। इसके बाद जो लिस्ट है वो डिप्टी स्पीकर को पहुंचाई जाएगी, जिसके बाद वो बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान करेंगे। सलीम शेख हमारे साथ मौजूद हैं। सलीम शेख, अपडेट कीजिएगा, इस वक्त क्या सूरत हाल है असेंबली के अंदर की? हमने इससे पहले के जब देखे थे उस वक्त बड़ा शोर शराबा हुआ था, बहुत कुछ उस वक्त देखने को मिला था, लड़ाई झगड़े, हाथापाई, गुत्तम गुत्ता, कई लोग जख्मी हो गए थे। आज का माहौल कैसा नजर आया अंदर? आज का माहौल बिल्कुल पुरअमन था, किसी की कोई आवाज नहीं निकली। वोटिंग का अमल शुरू हुआ तो तमाम अरकान जो है वो अपने अपने उम्मीदवार को वोट देने के लिए लाइनों में लगे और उन्होंने वोट डाला। सिर्फ बात ये की जा रही थी
کہ مسلم لیگ کاف کے جو اراکین اسمبلی ہیں وہ ووٹ ڈالتے ہیں یا نہیں ڈالتے، کیونکہ اس حوالے سے جو مسلم لیگ کاف کے سربراہ ہیں چودھری شجاعت حسین، ان کی طرف سے ایک لیٹر جو ہے وہ سامنے آیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ کوئی جو ہے پرویز الہی کو ووٹ نہیں ڈالے گا۔ تو اس سلسلے میں جو ہے وہ دیکھا جا رہا تھا کہ شاید کاف لیگ کے اراکین اسمبلی ووٹ نہ ڈالیں اور ان کے اوپر جو ہے وہ ڈیفیکشن کلاس لگ جائے اور وہ ڈی سیٹ ہو جائیں، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ مسلم لیگ کاف کے جتنے بھی اراکین اسمبلی تھے ان کی تعداد 10 بنتی ہے، وہ تمام ایوان میں موجود رہے۔ یہ ضرور ہوا ہے کہ انہوں نے تقریباً آخر میں اپنا ووٹ ڈالا ہے، لیکن تمام کے تمام اراکین اسمبلی جن کا تعلق مسلم لیگ کاف سے تھا انہوں نے اپنا ووٹ ڈالا ہے اور اس وقت جو ہے ووٹوں کی گنتی کا عمل جاری ہے۔ جیسے ہی ووٹوں کی گنتی کا عمل مکمل ہوگا یہ نتیجہ جو ہے ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کو دیا جائے گا اور دوست محمد مزاری جو ہے وہ پھر اعلان کریں گے کہ کون جو ہے کتنے ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوا ہے۔ اس میں ایک جو آئینی اور قانونی بات ہے اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو لیٹر چودھری شجاعت کی طرف سے لکھا گیا ہے اس لیٹر کا اگر حوالہ دیں ڈپٹی اسپیکر اور یہ کہیں کہ کیونکہ چودھری شجاعت کی طرف سے یہ لیٹر لکھا گیا ہے اور مسلم لیگ کاف کہ کوئی بھی رکن جو ہے وہ چودھری پرویز الہی کو ووٹ نہیں ڈال سکتا، تو اس میں پھر یہ آئینی اور قانونی بات آ جائے گی اور اس کے مطابق جو ہے پھر ہو سکتا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری جو ہے وہ یہ فیصلہ کریں گے، کیونکہ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں ان ووٹوں کو کاؤنٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اگر وہ ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوں گے تو پھر ہو سکتا ہے کہ ان کے ٹھیک ہے سلیم شیخ ہوگا کیا ان ووٹس کا پھر ہوگا کیوں؟ کیونکہ فواد چودھری صاحب کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اگر کسی ووٹ کے اوپر اعتراض ہوگا بھی ڈپٹی اسپیکر کو تو وہ سیشن کے اندر رول پیش کیا جائے گا اس کا۔ کیا آج اس چیز کو ایکسپٹ کریں گے، اس چیز کو الگ رکھ دیا جائے گا یا ووٹنگ کو کچھ وقت کے لیے روک دیا، جو ریزلٹ ہوگا اس کا کچھ وقت اس وقت روک دیا جائے گا اس کو؟ جی میرا جو اپنا خیال ہے اس کے مطابق جو ہے جو ووٹ اگر مسلم لیگ کاف کے چودھری شجاعت کے لیٹر کے مطابق اگر ووٹوں کی گنتی کی جائے گی تو ان ووٹوں کو مائنس کیا جا سکتا ہے اور مائنس کرنے کے بعد جتنے ووٹ ہوں گے ان کو گنا جائے گا، اور اگر یہ ووٹ مائنس ہو گئے تو پھر جو چودھری پرویز الہی ہیں وہ اس فارمولے کے تحت جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بن سکیں گے اور حمزہ شہباز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن جائیں گے۔ لیکن کیونکہ یہ ایک آئینی اور قانونی پہلو ہے اور اس سلسلے میں جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں اظہر صدیق ان کی طرف سے بھی ایک ویڈیو میسج کیا ہے اور انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے اور آئین کے آرٹیکل 63A کا حوالہ دیا اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو پارلیمانی لیڈر ہوتا ہے اس کی طرف سے اگر کوئی ڈائریکشن جاری ہو جائے اور اس پر عمل کیا جائے تو پھر کوئی اس پر ڈسکوالیفیکیشن نہیں لگتی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو پارلیمانی لیڈر تھے پنجاب اسمبلی میں ان کی طرف سے یہ پہلے ڈائریکشن جاری ہو گئی تھی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر چودھری پرویز الہی کو ووٹ دینا ہے اور چودھری پرویز الہی کو جو ووٹ دے گا اس کو ڈسکوالیفائی بھی نہیں کیا جا سکے گا اور اس کا ووٹ بھی گنا جائے گا۔ لیکن کیونکہ یہ اب ایک آئینی اور قانونی بحث ہے اور یہ آئینی اور قانونی بحث ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ پنجاب اسمبلی کے ایوان سے جا کر پھر جو ہے اعلیٰ عدالتوں میں جائے گی اور وہاں پر زیر بحث آئے گی اور اس کا فیصلہ جو ہے وہ اعلیٰ عدلیہ ہی کرے گی۔ لیکن کیونکہ یہ ابھی قبل وقت لگتا ہے اور اس کے مطابق میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ابھی تھوڑی دیر میں جو ہے وہ رزلٹ آ جائے گا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ پھر ہم اس پر کچھ بہتر پوزیشن میں کہنے ہوں گے، کیونکہ اظہر صدیق نے جو حوالہ دیا ہے 63A کا اس کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ ووٹ جو ہے چودھری پرویز الہی کو پی ایم ایل کیو کے اراکین ڈال سکتے ہیں اور انہوں نے ووٹ بھی ڈالا ہے اور اسی آئینی اور قانونی جواز کو بنا کر جو ہے ووٹ ڈالا گیا۔ لیکن اب بات یہی ہے کہ حمزہ شہباز بھی بڑے مطمئن تھے، ان کا یہ کہنا تھا کہ بلکہ مسلم لیگ نون پوری کی پوری یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارے جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے حمزہ شہباز ہی ہوں گے اور اس آئینی اور قانونی پہلو کو اگر مد نظر رکھا جائے تو پھر ہو سکتا ہے کہ حمزہ شہباز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہو جائیں، کیونکہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق جہاں پر اگر فلور کراسنگ کی جائے گی اپنے پارٹی ہیڈ کی اگر بات نہیں مانی جائے گی تو پھر بات وہیں پر آئے گی کہ اس ووٹ کو گنا بھی نہیں جائے گا اور پھر ڈسکوالیفیکیشن بھی لگ جائے گی۔ لیکن اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو صورتحال بظاہر نظر آ رہی ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ اعلیٰ عدالتوں میں جائے گا اور آج جو بظاہر امکانات ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے وہ یہی ہے کہ حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب ڈکلیئر کر دیا جائے گا۔ لیکن میں پھر بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ جب تک کہ ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری جو ہے اس کا اعلان نہیں کرتے تب تک ہم اس پر کچھ نہیں کہہ سکتے۔ لیکن جو یہاں پر بظاہر بات چل رہی ہے اور پی ایم ایل کیو کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ اب یہ بات جو ہے وہ اعلیٰ عدلیہ کی طرف ہی جائے گی اور وہاں
पे जाकर ही जो है ये फाइनल ٹھیک ہے ہوگا کہ سلیم شیخ، کون اب وزیر اسمبلی کے ماحول کی ہم نے جس طرح سے بات کری وہ آج پرام رہا، پچھلی دفعہ کی طرح ایسا کچھ صورتحال یا کچھ منظر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا، اور یہ شکر ہے کہ نہیں ہوا ایسا کچھ۔ آج ہم نے دیکھا کہ ڈپٹی اسپیکر کے پیچھے کافی سارے لوگ موجود ہیں، اسمبلی کے سٹاف موجود ہے، دیگر کئی لوگ موجود ہیں، اتنی سیکیورٹی پھر کیوں انہیں فراہم کی گئی؟ اور دوسری جانب یہ کہ جو خوف طاری تھا پی ٹی آئی کے اوپر، جو ان کے چہروں پہ نظر آ رہا تھا، کچھ خوف مسلم لیگ نون کے ارکان کے چہرے پہ بھی نظر آ رہا تھا، وہ واضح طور پر ووٹنگ کے اندر بھی دکھا؟ جی دیکھیے، میں آپ کو اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل بتاتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ آج کا جو اجلاس ہے وہ تاخیر کا شکار بھی اس طرح ہوا ہے کہ جب تک جو آصف علی زرداری ہیں وہ چودھری شجاعت حسین کی طرف ٹھیک ہے نہیں گئے۔ سلیم شیخ، ہم آپ سے مزید بھی اس پہ اپڈیٹ لیتے رہیں گے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس آج ہوا اور ووٹنگ مکمل ہو چکی ہے، گنتی کا عمل جاری ہے، جیسے ہی کوئی رزلٹ سامنے پہنچتا ہے آپ تک پہنچایا جائے گا۔